بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. میں ہوں آپ کا میزبان مراد علی شاہ. حاضر ہوں ایک نئے پروگرام کے ساتھ. آج ہم آپ کو دکھائیں گے شیرڈی کا مارکیٹ، ورک شاپ، موٹر میکینک والے استاد تمام دکھائیں گے. یہ جی ڈینٹر ہے، دروازہ صحیح کر رہے، اور یہ استاد ہے ڈینٹر کا. یہ بھائی گاڑی لے کے آیا ہوا، اور یہ اس دکان کا مالک. دکان کا نام لو بچا. امرویل ایلیمنٹ. ایلیمنٹ والا. یہ اسکرین لگا ہوا ہے ماشاءاللہ، اس کے ذریعے یہ گاڑی کو صحیح کرتا ہے. یہ گاڑی کھڑی ہے ماشاءاللہ. اس کا کام ہو گیا؟ ابھی چل رہی ہے، ابھی تھوڑا سا کام باقی ہے. اچھا. یہ مردان روڈ شیوڈے کا ورک شاپ، اور یہ ورک شاپ کے استاد. جس کار کے استاد جی نہ گاڑی، موٹر میں کہنے کو. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ سارے دکان ہیں موٹر میں کہنے کو کی دکھاتے ہیں. سر علما، یہ ورک شاپ، یہ اسپیئر پارٹ کا دکان ہے ماشاء اللہ. یہ سارا اسپیئر پارٹ ہے. اللہ کا سوکھ دے بگے. السلام علیکم. السلام علیکم. چل رہا خیر دے وقت نہ خطیر کی صحیح تو سنگے دیر واپس میں لے جائے دوبارہ. اللہ خوشحال ساتھ بس آؤ ختم شو دے دے تر اوڑے دے. یہ اس کا دکان ہے اسپیئر پارٹ کا. تمام موٹر میں جتنے بھی اسپیئر پارٹ لگتے ہیں. ہارون استاد دے السلام علیکم. استاد جی سنگے خیر وقت ہی رہے گی. یہ اس کا ورک شاپ ہے. اور سو کال بری کی گی استاد جی بھی شیوڑا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. 27 سال سے یہ کام کر رہے شیوڑے میں. خیر استاد ہونا یہ بھی ورک شاپ ہے. استاد جی السلام علیکم. سنجے روزانہ خیر وقت ہی رہے گی. یہ استاد اور یہ مہمان ہے، اس کے ساتھ گاڑی لے کے آئے، اور یہ بھی گاڑی لے کے آئے. گاڑی کو کھول کے رکھا ہوا، پتہ نہیں کیا بنا رہے. سب کے لگ جوڑا ہوا ہے، سب کے خراب دی کیسے وہ دکان دے. ساتھ میں سر روز دیکھ، یہ ورک شاپ ہے. دکان دے رہے سر ڈیک دے دا گاڑی ہوتا رہا اس پر ہی ذرا شو. استاد جی آخوا والا، آخوا والا سیدھا کا. یہ باقی وہ رکشا پہ. السلام علیکم. امیر صاحب سنگے خیر. یہ بچے ساتھ میں امیر صاحب کے. اے معشوما، اے ارے بچی دی بولے گاڑی خراب شو. اللہ دیکھو کی یار یہ ورک شاپ شیوے اڈے میں. Thank you.
ये मार्केट है, यहाँ पे सारे मोटर मैकेनिक वर्कशॉप पे सारे। ये सारे वर्कशॉप है, दुकानें कुछ बंद है कुछ खुली हुई है। ये शिवेडा मर्दान रोड और ये इसमें दुकान है। ये बर्गर का दुकान है लगा, ये वर्कशॉप है शिवेडे में। और ये बड़ा वर्कशॉप, उस्ताद अस्सलाम वालेकुम। خیر دے، السلام علیکم صاحب، خیر دے۔ یہ ورکشاپ کا استاد ہے، استاد جی سنگ ہے واڑا دا کو پخپلا کاروبار، یہ اس کا ورکشاپ ہے ماشاء اللہ، کافی بڑا ورکشاپ ہے۔ इस दुकान का, इस वर्कशॉप का स्पेयर पार्ट का दुकान है ये साथ में। माशाल्लाह हर किस्म के पुर्जे लगे हुए हैं, ये देखें। ये शिवेडे का वर्कशॉप में डेंटर का दुकान है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खैर दे रोज जाना से कार का है द डेंटर। हां हां, दा गाड़ी ले रागली दे रोड में गाड़ी रावस तेरे गाड़ी मेरा वस्ते शिम ने लरू किसे आप के खराब दे बताओ गोरे बस रोड टूट डेंट में दर बदर खौरे पसर दा यार अल्लाह दे लखकी ओ द्वारा तक वो पूछ ओ अल्लाह दे दी मिश्रा ने खलास को ये दूसरा वर्कशॉप दुकान है। ये मामा सरंगे गाड़ा खराब दे यार, अल्लाह देख की यार बता मिश्रा ने तो रावस्ते दी दी मुआर दी कना खान दारे दी उस कसब दे दी नास देते ही ओ अल्लाह दे दी बाचा अल्लाह दे दी की। السلام علیکم۔ وعلیکم السلام اختیار استاد دے۔ السلام علیکم۔ پنگے رو جانا خیر دے۔ خیر تر ویرنگ کر کے الیکٹریشن یہ اس کا دکان ہے دا سمپر شاگرد کیمرہ والا بختیار، اس کا نام ہے میرے گاؤں کے، یہ اس کا شاگرد ہے، یہ مہمان بیٹھا ہوا ہے۔ سنگے رو رہا خیر رو رہا وقت ہی رہے گی۔ یہ اس کا دکان ہے شیویڈا मर्दान रोड। ये भी वर्कशॉप है ट्रैक्टरों का और साथ में खेत। सामने वर्कशॉप,
کے تمام ورک شاپ ہیں. اور یہ بھائی پتہ نہیں کیا لے کے تو سکار کے لگا سری موبلین سے بھی موبلین ہوں در جی دکاندار نہ راکون ڈے ابھی خر سے اللہ ذل پکی برکت ہوا چاہیے یار. استاد جی سرا گیر کڑی جی ہاں السلام علیکم تم کا جلد خیر دے بمپر بدلے خاصتا ڈینٹ انکار دے خیر استاد جی سنگ خیر دے. یہ بھی جی اسپیئر پارٹ کا دکان ہے. امیر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسپیئر پارٹ دے جی وغیرہ ہاں ہاں یہ اس کا دکان ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ اللہ چلائے اور برکت ڈالے. بس اللہ بانے بھروسہ ساتھ امیر صاحب در کی بچ استا کم رزق دے کر پکا پکانی کر خدی نکلے دے دے سر ہمارے پورو. السلام علیکم سنگے چل لے یار سنگے روڑ جانا خیر والا خری شکر پورو سنگے خیر دے خیر دے. یہ اس کا دکان ہے ڈیکوریشن کا ماشاءاللہ برا ہوا یہ سارا ڈیکوریشن ہے گاڑیوں کا. موٹر میکینک شاگردان یہ کہ استادان یہ ہم خراب ہے گی. اور یہ ان کا دکان ہے. پروگرام کو ختم کرتے ہیں ملیں گے ایک نئے پروگرام کے ساتھ. چاہیں گے اجازت اللہ حافظ.